اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام مومنین سادات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گزشتہ دن میرا کلپ وائرل ہوا تھا جس میں میں نے مذہب حق کا، مذہب اہل بیت آل محمد کے عظیم مذہب کو قبول کیا اور الحمدللہ دل کیا تھا گہرائی سے قبول کیا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ و اشہد ان امیر المؤمنین علی ولی وصی رسول اللہ و خلیفتہ بلا فاصل۔ میں اعلان کرتا ہوں کہ الحمدللہ مجھے دلی خوشی ہے اور اس میں سب سے بڑا ہاتھ مناظر ملت جعفریہ سلطان المناظرین حضرت العلام حضرت علامہ قاری سخاوت علی یزدانی حافظہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے۔ انہوں نے میری رہنمائی فرمائی، ان کے خطابات سے میں نے بہت ساری چیزیں سیکھیں، دلائل براہین اور بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملی۔ تو معزز سامعین محترم، مومنین سادات و اکرام، یہ اللہ کریم کی بہت بڑی رحمت اور فضل ہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے راہ حقہ دیا ہے۔ میں نے بہت سارے مناظرے کیے، دوسرے مسالے کے علماء سے مناظرے مباحثے کیے، اور جب لوگوں کے پاس یہ میرا پیغام پہنچا، سوشل میڈیا پہ میں دیکھ رہا تھا کہ بہت سارے لوگوں نے، مومن سادات نے بہت زیادہ مجھے ویلکم کیا، میں دل کیا تھا گہرائیوں سے تمام بھائیوں کا، مومنین کا، سادات اکرام کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور آج کے اس کلپ کا مقصد یہ ہے کہ میں اپنا رابطہ نمبر جو ہے، دو رابطہ نمبر آپ کو دے رہا ہوں، اس دونوں نمبروں پہ آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، اور دو نمبر ہیں، ٹیلی نار کا آئے گا اور نیچے جیز کا، ان دونوں نمبروں پہ سادات و مومنین مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ، میں نے الحمدللہ کسی کے دباؤ پریشر، کسی کی لالچ میں آ کر یہ مذہب حقہ قبول نہیں کیا، بلکہ مومنین سادات و اکرام کی اخلاص دیکھ کر، ان کی محبت دیکھ کر، ان کا شوق دیکھ کر، اور مسئلہ باغ فدق پر میں نے سب سے زیادہ تشریح اور تفصیل دیکھی۔ جب ان چیزوں کو میں نے دیکھا، دلائل دیکھے، تو اس وجہ سے اللہ پاک نے میرے دل اور دماغ کے دروازے کھول دیے اور مالک نے مجھے علی جن ولی اللہ کا غلام بنا دیا۔ تو ایک آخری گزارش میں تمام مومنین بھائیوں سے یہ کروں گا کہ جتنے بھی مومنین بھائی اس ویڈیو کو دیکھیں اور اس نمبر والی ویڈیو کو جس میں میرے رابطہ نمبر دیے ہوں، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے اکاؤنٹ سے، فیس بک سے، یا جو بھی سوشل سائٹ، جو بھی سوشل میڈیا سائٹ استعمال کرتے ہیں، وہ سب سے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین تک پیغام بھی پہنچ سکے، دوسرے مومنین تک تعارف بھی ہو سکے، اور دوسرے مومنین بھائی ہمارا جو ہے وہ رابطہ بھی کر سکے۔ تو تمام بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں، میرے لیے خصوصی دعا فرمائیے کہ مولا اپنی بارگاہ میں مجھے ہمیشہ خادم کی حیثیت سے قبول فرمائے، اور انشاءاللہ جلد ہی چند مومنین بھائیوں کی دعوت پہ، مجلس پہ بھی حاضری ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ آپ خود کہیں گے کہ ہم نے ایک اچھے بھائی کا انتخاب کیا اور ملت جعفریہ کو اللہ نے ایک اچھا خطیب عطا کیا۔ تو تمام بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں، زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر اور دوسرے دوستوں تک پہنچائیں، اور میرے ساتھ زیادہ سے زیادہ مومنین بھائی جو ہے وہ رابطہ کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔